روتے تھے سرور میری بہن بے پردہ ہے نو کس نا پر روتے تھے سرور میری بہن بے پردہ ہے دیکھ رہے ہو بیٹا اکبر میری بہن بے پردہ ہے اہل حرم راسی میں بندھے ہیں لوگ تماشا دیکھ رہے ہیں اہل حرم راسی میں بندھے ہیں لوگ تماشا دیکھ رہے ہیں ہائے بیا ہو کیسے یہ منظر میری بہن بے پردہ ہے نو کس نا پر روتے تھے سرور میری بہن بے پردہ ہے جاگو جاگو اکبر جاگو جاگو قاسم اکبر اٹھو اٹھو آن محمد دیکھو تو بس دلاور میری بہن بے پردہ ہے نو کس نا پر روتے تھے سرور میری بہن بے پردہ ہے جب بھی نگاہیں اٹھتی ہیں میری زینب پر رک جاتی ہے جب بھی نگاہیں اٹھتی ہے میری زینب پر رک جاتی ہے ہاتھ میرا سی ہائے کھلے سر میری بہن بے پردہ ہے نو کس نا پر روتے تھے سرور میری بہن بے پردہ ہے پیٹھ تو دلوں سے زخمی ہیں اور بازو بھی نیلے ہیں پیٹھ تو دلوں سے زخمی ہیں اور بازو بھی نیلے ہیں آ مدد کو بابا ہے در میری بہن بے پردہ ہے نو کس نا پر روتے تھے سرور میری بہن بے پردہ ہے حضرات تاریخ کو بتاتی ہے کہ دو جنازے ایسے ہیں کہ جو تاریخ کی شب میں اٹھے ہیں ایک شہزادی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کا جنازہ ایک شہزادی سکینہ کا جنازہ تصور شرط حضرات ہماری مائیں بہنیں بھی موجود ہیں انشاءاللہ گریا کریں گے آپ حضرات ایک دن میری ماں کا جنازہ پردہ شام میں اٹھا تھا ایک دن میری ماں کا جنازہ
پردہ شام میں اٹھا تھا، ہائے قسمت وائے مقدر، میری بہن بے پردہ ہے، نوک سنا پر روتے تھے سرور، میری بہن بے پردہ ہے۔